بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بڑی ہی پیاری حدیث صحیح بخاری کی، جب میں نے اس حدیث پاک کو پڑھا تو میرا ایمان تازہ ہو گیا۔ میں نے سوچا کہ میں حدیث آپ کے سامنے یہ بیان کرتا ہوا چلوں، یقیناً آپ کا بھی ایمان تازہ ہو جائے گا۔ حدیث پاک کے الفاظ ہیں: عن ابی موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال من احب لکاء اللہ احب اللہ لکاءہ ومن کرہ لکاء اللہ کرہ اللہ لکاءہ۔ نریٹڈ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دی ہولی پرافٹ صلی اللہ علیہ وسلم سیڈ: Whoever loves the meeting with Allah, Allah too loves the meeting with him. And whoever hates the meeting with Allah, Allah too hates the meeting with him. حدیث پاک الفاظ ہیں، اس کا مفہوم یہ ہے، اس کا ترجمہ یہ ہے کہ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں، روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص اللہ کو ملنے کو پسند کرتا ہے، اللہ بھی اس شخص کو ملنے کو پسند کرتا ہے۔ سبحان اللہ، فرمایا جو شخص اللہ کو ملنے کو پسند کرتا ہے، اللہ بھی اس شخص کو ملنے کو پسند کرتا ہے، اور جو شخص اللہ کو ملنے کو ناپسند کرتا ہے، اللہ بھی اس شخص کو ملنے کو ناپسند کرتا ہے۔